پیارے نبی کی پیاری ہے سیرت پیارے نبی کی پیاری ہے سیرت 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 ہی سیرت سیرت ہی سیرت سیرت ہی سیرت سیرت ہی سیرت پیارے نبی کی پیاری ہے سیرت پیارے نبی کی پیاری ہے سیرت شعور آگاہی فکر دی اس میں پنہا اسے پڑھتے رہنے سے بڑھتا ہے ایمان اسے پڑھتے رہنے سے بڑھتا ہے ایمان یہ مومن کے دل کی حلاوت ہے سیرت یہ مومن کے دل کی حلاوت ہے سیرت سیرت ہی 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 سیرت پیارے نبی کی پیاری ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیٹا آپ کا نام کیا ہے میرا نام محمد احمد رضا عابد ہے اور میں سیرت میں سیرت اسکول قرآن کیمپس میں پڑھتا ہوں ماشاء اللہ تو بیٹا آج آپ کا یہاں امتحان تھا تو آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے اچھا محسوس ہو رہا ہے ابھی ہم نے امتحان دے دیا فارغ ہو گیا تو اچھا محسوس ہو رہا ہے تو ڈر وار نہیں لگ رہا آپ کو نہیں ڈر نہیں لگ رہا ماشاء اللہ تو کتنے نمبر آ جائیں گے آپ کے خیال میں کتنے پرسینٹ مارکس ہوں گے دیکھتے ہیں امتحان تو ہم اپنی محنت سے دیا ہے ہم نے اب اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں قاضی صاحب بہت اچھا پڑھاتے ہیں ہمیں ہمارے ساتھ بہت تعاون کرتے ہیں محنت بھی ہمارے پاس بہت کرتے ہیں اصلی بات تو محنت کی ہوتی ہے اس میں تو اس لیے محنت بہت کرتے ہیں ہمارے اوپر اس لیے ماشاء اللہ تو کیا آپ کا کیا تاثر ہے اور کیا محسوس کرتے ہیں کہ یہاں پہ یہ اس طرح کی اکیڈمیز ہونی چاہیے ہاں جی ایسی اکیڈمی ہونی چاہیے کیونکہ آج کل زیادہ تر ہمیں دین کی تعلیم کے ہمیں کرنی چاہیے دین کی تعلیم سے زیادہ تر ہمیں آنا چاہیے اور یہ اکیڈمی کھلی ہے اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کہتے ہیں یہ جو ترجمہ قرآن اس کا بھی کورس ہوں گا ہمارے ساتھ عورتوں کے لیے بھی الگ انہوں نے کیا ہوا ہے الگ ہال عورتوں کے لیے ہے اور الگ مردوں کے لیے ہے تو اس لیے اچھا اچھی بات ہے یہ ہونی چاہیے ایسی اکیڈمی ماشاء اللہ جی بہت شکریہ آپ کا لکھتا قلم ہے حقیقت ہے آقا کے نقش قدم ہے حقیقت ہے آقا کے نقش قدم ہے صراط ہدا اور جنت ہے سیرت صراط ہدا اور جنت ہے سیرت سیرت ہی سیرت سیرت ہی سیرت سیرت ہی سیرت سیرت ہی سیرت